أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم. الحمد لله آج علاقہ پربالا اور یہاں پر جو ہے نا آمول اس کے زیر نگرانی برک ایڈ کی طرف سے ایک غریب گھرانے کے لیے ہینڈ پمپ بنا دیا گیا ہے. کچھ دن پہلے جو ہے نا یہاں پر ہم نے ایک ویڈیو بنائی تھی جو کہ برک ایڈ کو بھیجی گئی تھی, جو کہ ہمارے ایک بھائی سلطان حسین صاحب نے جو ہے نا اس کی حامی بھر لی تھی, اور الحمدللہ انہوں نے آج اس غریب گھرانے میں تقریباً 2 مرلوں کا گھر ہے, اور جو کہ یہ بچے بھی اس گھر کے ہیں, اور یہاں پر جو ہے نا بنا دیا ہے. یہ بیچارے باہر سے پانی لاتے تھے, تکلیف تھی ان کو, مشکلات تھی, کبھی کبھار باہر پرائیو گھروں سے بھی یا مسجد سے لاتے تھے تو ان کو بہت تکلیف تھی, تو انہوں نے ریکویسٹ کی تھی. تو الحمدللہ آج برکت کی تعاون سے ان کی جو ہے نا طرف سے سلطان حسین صاحب نے یہ ڈونیٹ کیا ہے اپنے صحتیابی کے لیے, کیونکہ پمپ سٹارٹ ہو چکا ہے اور بچے کڑے ہیں ماشاء اللہ. بچے تو ہوا, ہاں ہوا, تو آپ یہ دیکھ سکتے ہیں مخلص ہوئی شاہ مخلص ہوئی ہوئی جی, تو آپ یہ دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ اسٹارٹ ہو چکا ہے, جو کہ ابھی اس کے پانی تھوڑا سا جو ہے نا وہ گاڑا ہے, پر جیسے ہی جو ہے نا یہ پمپ مارتا جائے گا تو اس کا پانی جو ہے نا انشاءاللہ وہ اور بھی صاف ہوتا جائے گا. تو میں شکر گزار ہوں برک ایڈ کا, اور خاص طور جو ہے نا ڈونر کا سلطان حسین صاحب آپ کا, کہ آپ نے ان غریب لوگوں کا جو ہے نا مسئلہ حل کر دیا ہے. اللہ تعالیٰ آپ کا یہ صدقہ اپنے دربار میں قبول فرمائے, اور اللہ تعالیٰ آپ کو جو ہے نا صحت و تندرستی دے, آپ کی عمر دراز کر دے. اللہ تعالیٰ جو ہے نا آپ کو ہمیشہ خوش اور سلامت رکھے, ہماری دعا ہوگی. زندگی کے تمام جو ہے نا جتنی بھی خوشی ہے, جتنی بھی بہاریں ہے, موسم ہے, اللہ تعالیٰ آپ کو وہ سارے نصیب فرما دے, اور اللہ تعالیٰ آپ کو جو ہے نا عمر میں جو ہے نا برکت ڈالے. اللہ تعالیٰ آپ کو خوش اور سلامت رکھے, اللہ تعالیٰ آپ کو جو ہے نا زمین و آسمان کے تمام آفات سے دور فرمائے, اور اللہ تعالیٰ آپ کو اور بھی ہمت طاقت اور توفیق دے تاکہ ایسے غریب لوگ کے لیے, ضرورت مند لوگ کے لیے جو ہے نا ایسے ہی خدمت کریں اور ایسے ہی کام کریں جس کا کبھی ثواب ختم نہیں ہوتا, کیونکہ جو ہے نا پانی بہت بڑا صدقہ ہوتا ہے, اور جب تک یہ غریب لوگ جو ہے نا اس کا پانی استعمال کرتے رہیں گے, محلے کے لوگ بھی استعمال کرتے رہیں گے, کیونکہ یہاں پر کافی اثر گھر ہے جس میں جو ہے نا پانی نہیں ہے, تو وہ لوگ بھی اکثر جس طرح یہ لوگ دوسروں کو گھروں میں جاتے تھے پانی لاتے تھے, تو ایسے گھر ہے جس میں پانی نہیں ہوتے تو وہ لوگ بھی آئیں گے, اور جب تک یہ لوگ جو ہے نا پانی کا استعمال کرتے رہیں گے تو جو ہے نا آپ لوگوں کو جو ہے نا اس کا ثواب ملے گا. اللہ تعالیٰ آپ کا یہ صدقہ اپنے دربار میں قبول فرمائے, آمین ثم آمین. ہارون الرحیم